کینیڈا سے پوچھ رہے ہیں مفتی فیصل احمد صاحب، کیا غیر قانونی طریقے سے حج کیا جا سکتا ہے؟ انہوں نے وضاحت نہیں فرمائی کہ غیر قانونی سے کیا مراد ہے. اگر تو یہ مراد ہے کہ جو سعودیہ کے جو قوانین ہیں، جتنے لوگوں کو اجازت دی جاتی ہے اس سے زیادہ لوگ آ جائیں، تو اس صورت میں قانون توڑنے کا گناہ تو ہوگا انہیں. لیکن اگر انہوں نے حج کے تمام جو ارکان ہیں اور تمام جو واجبات ہیں وہ ادا کر دیے تو حج ادا ہو جائے گا. تو کوشش کرنی چاہیے کہ جو جائز طریقے ہوں اور جائز گنجائشیں ہوں قانون کے اندر اور ملکی قانون کے اندر اور سعودیہ کے قانون کے اندر، انہی کے تحت رہتے ہوئے حج کیا جائے.